अस्सलाम वालेकुम। और टीवी नेटवर्क के वीलॉग और क्या कहिए में मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा। मिस्र के सियाहती मुकाम शर्म शेख में 13 रोज़ तक जारी रहने वाली मौसमियाती तब्दीलियों पर बैन अल-अक़वामी रद्द-ए-अमल के हवाले से होने वाली COP27 कॉन्फ्रेंस शुरू होगी, जिसमें शहबाज शरीफ साहब जो हैं पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर, वो नॉर्वे के प्राइम मिनिस्टर के साथ को चेयर करेंगे। ये पाकिस्तान का एजाज़ भी है, लेकिन ये पाकिस्तान को एजाज़ मिला है एक बहुत बड़ी तबाही के बाद। पाकिस्तान में अगस्त के बाद 2-2.5 माह तक जारी रहने वाले तूफ़ानी सैलाबों और उसके नतीजे में होने वाली ज़िंदगी की बेशुमार नुकसान आमेज़ तलखियों के बाद दुनिया ने रियलाइज़ किया कि पाकिस्तान ने ग्लोबल वार्मिंग की जो भारी कीमत अदा की है वो कोई और भी अदा कर सकता है। इस सेंसिटाइजेशन के साथ ये इस पस मंज़र में शुरू होने वाली मौसमियाती तब्दीलियों का जायज़ा लेने के लिए कॉन्फ्रेंस का आगाज़ हुआ है, जिसमें जो एजेंडा है वो ग्लोबल वार्मिंग को 19वीं सदी के लास्ट अशरे में यानी 1.5 डिग्री सेल्सियस यानी ज़िंदगी का जितना भी दारोमदार है इस ज़मीन पर, इसका जो एक पैटर्न है कि ये कितनी गर्म होनी चाहिए, वो रिकॉर्ड एक कुदरत ने मुकर्रर करके दिया है। 19वीं सदी के लास्ट अशरे तक जितना था, ये ग्लोबल वार्मिंग पे होने वाली इस कॉन्फ्रेंस का एंड जो है वो इस बात पे, इस एजेंडे को एक्चुअलाइज करना, इम्प्लीमेंट करना है कि 19वीं सदी में जितना टेम्परेचर था ज़मीन का, ये उससे सिर्फ 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड जो है ये ज़्यादा हो सकता है। लेकिन वो सब ममालिक जो रिच कंट्रीज़ कहलवाते हैं, ज़्यादा इंडस्ट्रियलाइज्ड हैं, उन्होंने इस ग्लोबल वार्मिंग में जो कंट्रीब्यूट किया है फॉसिल फ्यूल के इस्तेमाल के बाद और कार्बन डाइऑक्साइड का जितना भी कंपोनेंट वो एमिट करते हैं, अपनी इंडस्ट्रियल जो आउटपुट है उसका वो फ़ायदा उठाते हैं। लेकिन उन्होंने जो कमिटमेंट्स की हुई हैं कि वो गरीब ममालिक जिनमें सनती तरक्की तो कम है लेकिन खमियाजा उनको भुगतना पड़ रहा है, जिसमें पाकिस्तान वर्स्ट हिट कंट्री है, उसका अजाला करने के लिए जो गोल्स मुकर्रर किए गए थे उसमें 2020 तक ये रिच कंट्रीज़ ने $1 बिलियन जो था वो तकसीम करना था इन गरीब ममालिक को, जिसमें उन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर इन प्लेस करना था जो प्रिडिक्शन कर सके या जो क्लाइमेट चेंज के हवाले से जो बेहतर कम्युनिकेशन का सिस्टम है उसको इंट्रोड्यूस करवा सके, और ये कि उनको कर्ज़ों की फराहमी में तेज़ी दिखाई जाए और कर्ज़ों को माफ़ करने के हवाले से एक पैटर्न था जो इंट्रोड्यूस किया गया था, लेकिन उनमें से कुछ भी नहीं हुआ। ये जो शर्म शेख में होने वाली कॉन्फ्रेंस है, इसके एजेंडे में बुनियादी तौर पर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ इसी चीज़ को फोकस करेंगे कि दुनिया रियलाइज़ करे अपनी उन जिम्मेदारियों को। एक तो ग्लोबल वार्मिंग कम होनी चाहिए, और दूसरा ये कि जो लोग बैडली हिट हैं उनकी मदद की जाए। दूसरा एस्पेक्ट आज के वीलॉग का नाज़रीन, पाकिस्तान में होने वाले सियासी मंजरनामे पे जितनी भी तब्दीलियां हैं उनका एक ओवरव्यू आपसे शेयर करना है। इमरान खान पर होने वाला कातिलाना हमला अपने पीछे बहुत सारे सवालात छोड़ के गया है, जो टेक्निकल भी हैं और जो सियासी भी हैं। जो सियासी मंजरनामे पे होने वाली इस कातिलाना हमले को लेकर होने वाली गुफ्तगू है, उसमें इस कातिलाना हमले को ही बुनियादी तौर पर एक ड्रामा करार दिया जा रहा है, जिसमें मौलाना फजलुर रहमान पेश हैं, जिन्होंने कहा कि अब तक मालूम नहीं हो सका कि कातिलाना हमले में इमरान खान साहब को गोली लगी है, किस जगह पे लगी है। फिर दूसरा उन्होंने अज़राए तफन्नुन कहा है कि हमें मालूम नहीं था कि किसी की पिंडली में शारक भी हो सकती है। इस किस्म की जो चीज़ें हो रही हैं, इसका रद्द-ए-अमल डेफिनेटली आएगा। इमरान खान का लॉन्ग मार्च जो है वो एक ताख़ीर के बाद, जो उनके ज़ख्मी हो जाने के बाद मुबैना तौर पर रुक गई थी, वो दोबारा से उसका आगाज़ किया जा रहा है। और तहरीक इंसाफ की लीडरशिप जो है उसने इस कमिटमेंट का इंदिया दिया है कि वो पाकिस्तान के तूलो अर्ज़ में इस लॉन्ग मार्च को जारी करेंगे, और ज़राए के मुताबिक इमरान खान साहब अब पिंडी में आकर इस लॉन्ग मार्च को ज्वाइन करेंगे, जो वज़ीराबाद में उन पर होने वाले कातिलाना हमले के नतीजे में रुक गया था। यह कातिलाना हमला, जैसे मैंने कहा, बहुत सारे सवालात पीछे छोड़ के गया है। एक तो ये है कि इसकी अब तक तकरीबन 80 से 90 घंटे गुजरने के बावजूद FIR दर्ज नहीं करवाई जा सकी, और फाइनली सुप्रीम कोर्ट को इस सिलसिले में IG पंजाब को ये हुक्म जारी करना पड़ा है कि वो इसकी कानूनी तौर पर FIR जो है वो दर्ज करें। दूसरा, इसमें एक और सवाल भी है कि इमरान खान साहब के अलावा अगर किसी भी आदमी पर इस किस्म का कोई अटैक हो या उसको किसी किस्म का कोई ज़ख्मी होने का, किसी भी हादसे के नतीजे में अगर ये इस किस्म का वाक़या होता है, तो उसके ब्लड रिपोर्ट्स जो आती हैं, जो मेडिको लीगल होता है, इसमें वो सारे तकाज़े बादियों नज़र में पूरे नहीं किए गए, जिसने बहुत सारे ऐसे शिकायतों को
اور شکوک کو جنم دیا ہے، جس کا جواب دینا بہرحال عمران خان صاحب کا اور ان کی ٹیم کا بنیادی طور پر ان کی ذمہ داری بنتی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ناظرین ایک اور بات ہے جو میں آپ سے ضرور شیئر کرنا چاہوں گا۔ 2007 میں اس وقت کے دو بڑے لیڈر بینظیر بھٹو شہید اور نون لیگ کے قائد جناب نواز شریف، ان کے درمیان لندن میں ایک چارٹر آف ڈیموکریسی پہ ایگریمنٹ ہوا تھا، جس کے نتیجے میں یہ بات سامنے آئی تھی کہ دونوں پارٹیوں نے، جو پاکستان کی اس وقت تک دو بڑی پارٹیز تھیں، سیاسی جماعتیں، انہوں نے اس بات پر اتفاق کیا تھا کہ انف از انف، اب کے بعد ہم نہ تو اسٹیبلشمنٹ کی کوئی بات سنیں گے اور نہ ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچیں گے، اور پاکستان میں جو بھی انتخاب جیت کے آئے گا اور حکومت بنائے گا اس کو کام کرنے کا موقع دیا جائے گا۔ ہم نے اس کے ریزلٹس دیکھے، باوجود اس بات کے کہ اس ایگریمنٹ کے، چارٹر آف ڈیموکریسی کے سائن کرنے کے کچھ عرصے کے بعد پاکستان میں بینظیر بھٹو کو شہید کر دیا گیا، لیکن اس کے بعد پاکستان میں جتنی بھی حکومتیں بنی ہیں انہوں نے اپنی مدت پوری کی ہے، اور یہ مدت پوری کرنے کا کریڈٹ اسی اسپرٹ کو جاتا ہے جس میں یہ بات تسلیم کی گئی تھی کہ ہر پارٹی کا ایک بنیادی حق ہے کہ اگر وہ منتخب ہو کر پارلیمنٹ میں پہنچتی ہے تو اس کو اس کی آئینی مدت جو ہے وہ پوری کرنے دی جائے۔ لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ یہ جو حال ہی میں ہونے والی ڈیولپمنٹ ہے، اس میں سب سے بڑا نقصان جو ہوا ہے وہ تحریک انصاف کی اس یک رخی سیاسی اڑان کا ہے، جس کی وجہ سے یہ نقصان ہوا ہے، جس میں وہ انگیجمنٹ کو کسی بھی سطح پر قبول کرنے کو تیار نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ وہ جو غیر جمہوری قوتیں ہیں جو پارلیمنٹ سے باہر بیٹھی ہیں، ان الیکٹڈ ہیں، ان کو پھر کھل کے کھیلنے کا موقع مل جاتا ہے۔ عمران خان صاحب ابھی تک اس بات پہ مصر ہیں اور وہ سمجھتے ہیں، شاید ان کی تحلیل نفسی کی جائے تو کسی جگہ پہ یہ بات سامنے آئے گی کہ وہ پاکستان میں اپنے آپ کو سب سے پاپولر لیڈر سمجھتے ہیں، وہ پاکستان میں تحریک انصاف کو سب سے بڑی سیاسی جماعت سمجھتے ہیں، وہ پاکستان میں تمام باقی سیاسی جماعتوں کو چور اور لٹیروں کے گروپس سمجھتے ہیں، اور پاکستان کے سبھی نظام، سبھی اداروں کو وہ اس قابل نہیں سمجھتے کہ ان کے ذریعے ان کی مرضی کے مطابق پاکستان میں پولیٹکس کی جا سکے۔ کوئی ادارہ ایسا اب تک نہیں ہے اور جس پہ عمران خان صاحب نے یا تو بالواسطہ طور پر یا بلا واسطہ اٹیک نہ کیا ہو یا اس کی کریڈیبلٹی مشکوک نہ کی ہو۔ عدالتوں کو لے لیجئے اور انتظامیہ کو لے لیجئے، اور اس ان کی جو سپیٹ ہے تازہ ترین، اس میں آئی جی اسلام آباد کو اور ایک ایڈیشنل جج جو محترمہ ایک خاتون ہے زیبا چودھری صاحبہ، ان کا نام لے کر جس طرح سے انہوں نے F9 پارک میں دھمکیاں دی تھیں، ان سے لے کر فوج کا ایز این انسٹیٹیوشن بھی، اور اس کے بعد اس کے نام لے کر اس کے کرداروں کو جن کو وہ معطوب کرتے ہیں، دا ڈے ان دا ڈے آؤٹ، اور اب رہ گئی تھی پولیس۔ تو انہوں نے پنجاب پولیس، حالانکہ پنجاب میں ان کی اپنی حکومت ہے، ان کی اتحادی حکومت ہے کاف لیگ کے، چودھری پرویز الہی جو ہیں وہ چیف منسٹر ہیں پنجاب کے، اور تحریک انصاف ان کی سب سے بڑی سپورٹر ہے، لیکن عمران خان پر ہونے والے قاتلانہ حملے کے نتیجے میں شاہ محمود قریشی جو وائس چیئرمین ہے تحریک انصاف کے، انہوں نے ایک بہت بڑے اجتماع میں نام لے کر آئی جی پنجاب کا یہ کہا ہے کہ اگر تم FIR بھی درج نہیں کر سکتے تو انہوں نے، میں وہ بات ریپیٹ نہیں کرنا چاہتا جس سے دل آزاری ہوئی ہے، اور آئی جی پنجاب فیصل شاہکار صاحب کو یہ بات آن ریکارڈ کہنا پڑی ہے کہ شاہ محمود قریشی اتنے سینئر پارلیمنٹیرین ہیں لیکن انہوں نے پنجاب پولیس کے شہداء اور پنجاب پولیس کی وردی کو گالی دینے کے بعد جو ہمیں عوام میں بدنام کرنے کے حوالے سے ایک نیا رخ اختیار کیا ہے، اس کی مذمت بھی کرتے ہیں، اس کو مسترد بھی کرتے ہیں۔ عمران خان صاحب کو اور ان کی پارٹی کی دیگر جو لیڈرشپ ہے اس کو اس بات کا شاید یا تو موقع نہیں ملتا کہ وہ سول سرچنگ کریں اور دیکھیں کہ ان کی اڑان کا جو آسمان ہے وہ کدھر ہے، کیا وہ اس زمین پہ رہنے والے لوگ ہیں، کیا وہ پاکستان کے مزاج کو سمجھتے ہیں۔ ہم اس بات کو قبول تو کر لیتے ہیں کہ کوئی نویلٹی آئے، کوئی نئی ایجاد سامنے آئے، لیکن ان سلوگنز کے پیچھے جو وہ لگا رہے ہیں، اگر ریاست جو ہے وہ اس حد تک کمزور ہوتی ہے کہ دشمن جو ہے اس کا فائدہ اٹھا کر، آپ دیکھ لیجئے سوشل میڈیا پہ ہونے والی تمام ٹرولنگ کو، آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ سب سے زیادہ انڈیا میں اس وقت جو پاکستان تحریک انصاف نے اپنا سیاسی انداز اختیار کیا ہے اور پاکستان کے سبھی اداروں کو اور خاص طور پر پاکستان کی مسلح افواج کو جس طرح سے انہوں نے بدنام کرنے کا آغاز کیا ہے، اس کو لے کر انڈیا کے اندر نہ صرف یہ کہ خوشی اور ایک اوور جوبیلیشن کا ماحول ہے، بلکہ انہوں نے یہ بھی، ان کے بہت سارے لوگوں کے ایسے بیانات سامنے آئی ہیں کہ عمران خان کے جو کام کر رہے ہیں وہ انڈیا 75 سال میں پاکستان کی آرمی اور پاکستان کو نقصان پہنچانے میں اتنا کامیاب نہیں ہوا۔ یہ وہ منظر نامہ ہے جس میں ہم سمجھتے ہیں
کہ پاکستان کو اگر ترقی کرنی ہے، پاکستان کے تمام اداروں کو اگر کام کرنا ہے، پاکستان میں عدالتی نظام کو اگر بہتر بننا ہے، اور پاکستان کے پارلیمنٹ کی جو سپریم جیسے مدر آف آل انسٹیٹیوشنز کہا جاتا ہے، اگر اس کی کوئی توقیر باقی رہنی ہے تو عمران خان صاحب جو پاپولر لیڈر بھی ہیں اور ان کی پاپولر سپورٹ بھی ہے، ان کے کروڑوں فالوور ہیں، اور تحریک انصاف ایک پاپولر جماعت ہے، ان کو انگیجمنٹ کی سیاست کی طرف آنا پڑے گا۔ نئے انتخابات جب بھی ہوتے ہیں اس سے پہلے ایک ایسے ماحول کی ضرورت ہے جس میں کوئی غیر جمہوری قوت جو ہے اس تمام سچویشن کا فائدہ نہ اٹھائے۔ اگلے ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔